السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے بھائیوں، کھانسی کا بہترین علاج لمبا سجدہ کرو، لمبا سجدہ کرو۔ میرے بھائیوں، میں نے ایک کتاب لکھی ہے نماز اینڈ ماڈرن میڈیکل سائنس، اس میں نے بتایا ہے صرف نماز سے آپ اپنی کتنی سو بیماریوں کا علاج کر سکتے ہو۔ میرے بھائیوں، یہ جو لمبا سجدہ تھا نا، یہ جو ہمارے پھیپھڑے ہیں، ہمارے پھیپھڑے سب سے زیادہ مضبوط ہوتے ہیں لمبا سجدہ کرنے سے۔ لمبا سجدہ کرو، اور اس کے ساتھ کھانسی سے بچنے کا بہترین طریقہ ادرک، لہسن اور دار چینی۔ 1 انچ کا ٹکڑا ادرک کا لو، 3 تھوڑیاں لہسن کی لو، اور 3 انچ کی 3 ڈنڈیاں دار چینی کی لو۔ 2 کپ پانی میں ڈالو، اس کو اتنا پکاؤ وہ 1 کپ رہ جائے۔ پھر اس میں گڑ ملاؤ یا شہد ملاؤ۔ اس کو کھانا کھانے سے گھنٹہ بعد صبح اور شام 2 ٹائم پیو۔ اس کے ساتھ کالی مرچ اور شہد لو۔ میرے بھائی، اس کو مکس کر کے، اس کو لکھ کر کے اس کو استعمال کرو۔ اس کے ساتھ میرے بھائیوں، ادرک کا رس نکالو، ادرک کا رس اور شہد ملا کے اس کو لکھ کرو۔ ان تینوں میں سے ایک چیز کو ایک وقت میں استعمال کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو کچھ کہا سنا ہمیں اللہ اس پہ پورا عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔